اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلي وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سورة مباركة عنكبوت سے متعلق عرض کیا گیا کہ یہ سورہ وہ ہے جس میں توحیدی آزمائشوں کا بیان ہے. اس پورے نظام کو واضح کرنے کی کوشش کی گئی ہے جو نظام آزمائش و امتحان، نظام تجربہ و اختبار اس عالم میں جاری و ساری ہے. لیکن ایک انسان مؤمن کے لیے یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ یہ امتحان ہے کس لیے، تاکہ مؤمن میں وہ اولو العزمی رہے کہ ہمارا مقصود کون ہے. مقصد نہیں، مقصود. راستہ ہمارے لیے اہم نہیں ہے، منزل بھی اہم نہیں ہے، اہم صاحب منزل ہے. عام طور پر ہماری زبان میں جب راہ و منزل کی بات ہوتی ہے تو منزل کہتے ہیں، مراد صاحب منزل ہی ہوتا ہے. صاحب منزل وہ ہے کہ جو جہاں چاہے منزل بنا لے، وہ صاحب منزل جو منزل کا پابند ہو، وہ ہمارا مقصود نہیں ہے. ہمارا گوہر مقصود وہ ہے، ہمارا در مقصود وہ ہے کہ جو جہاں چاہے منزل بنا لے. واضح ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اولو العزمی ہونی چاہیے، وہ بلند ہمتی ہونی چاہیے کہ ہمارا مقصود خود ذات گرامی حق سبحانہ و تعالی، اللہ ہمارا مقصود ہے. اللہ ہمارا مقصود ہے. اللہ جہاں چاہے جب چاہے بنے بہشت بنا دے. کچھ لوگ جنت کی خاطر عبادت کرتے ہیں. قرآن کہتا ہے صاحب جنت کی خاطر عبادت کرو، خالق جنت کی خاطر عبادت کرو، مالک جنت کی خاطر عبادت کرو. اسی لیے وہ سورہ مبارکہ عنکبوت کی چوتھی اور پانچویں آیت، یا پانچویں اور چھٹی آیت جو ہے، وہاں پر لقاء اللہ کی بحث شروع ہو گئی، جس کی طرف کل اشارہ ہوا. ابھی بھی میں عرض کروں کہ کچھ حضرات کو یہ گمان ہے کہ گفتگو کسی صورت سے پہلی آیت سے آگے بڑھ ہی نہیں رہی، اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ گفتگو میں ابھی بھی بہت سے مطالب چھوٹے چلے جا رہے ہیں، اور وہ چھوٹنے کی دو وجہ ہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ آج کل جو وقت
معین ہے، اس میں کسی بحث کو آزادی سے پوری طرح سے گسترش نہیں دیا جا سکتا. اور دوسرا سبب، بحث کی فنی نزاکتیں ہیں. اعلان تو ہو گیا، تفسیر بیان ہوگی. اب اگر میں صرف ترجمہ پڑھ کے آگے بڑھ جاؤں تو وہ تفسیر نہیں ہے. تفسیر میں جتنے نکات کو، جتنے پہلوؤں کو، جتنے گوشوں کو، جتنے شعبوں کو ایڈریس کرنا چاہیے، وہ سب ہم کر نہیں سکتے، اس لیے کہ سامنے بیٹھے ہوئے تمام حضرات سب ایک ذوق کے نہیں ہیں. کوئی دانشمند ہے، دانشور ہے، کوئی مزدور ہے، کوئی کسی شعبے سے تعلق رکھتا ہے، کوئی کسی شعبے سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے وہ فنی نزاکتیں پوری طرح ملحوظ نہیں رکھی جا سکتی. اس لیے میں اپنی جگہ ہمیشہ یہ محسوس کرتا رہتا ہوں کہ ابھی تو تفسیر کا حق ادا نہیں ہوا. ہو سکتا ہے سامعین میں سے بھی کچھ حضرات یہ ذوق رکھتے ہوں، سمجھتے ہوں کہ تفسیر کا حق ادا نہیں ہوا، وہ حق بجانے میں. لیکن کچھ حضرات اسی قدر بیان کو یہ سمجھتے ہیں کہ آگے کیوں نہیں بڑھ رہا، ابھی تک تو آدھے سورے کی ہو جانی چاہیے تھی، اور ابھی میں سمجھتا ہوں پہلی آیت پر بحث ٹکی ہوئی ہے. کہ یہ جو امتحان کا پورا نظام رکھا گیا، یہ اس لیے رکھا گیا اور بتا بھی دیا گیا کہ امتحان ہے، اس لیے بتایا گیا تاکہ انسان اولو العزم رہے، اس کا ارادہ پختہ ہو، اس کا عزم بلند ہو، اس کی ہمت بلند ہو، اس کا حوصلہ بلند ہو، اور اس کے سامنے یہ بات رہے کہ آخری منزل لقاء اللہ کی منزل ہے. اسی لیے ارشاد ہوا من کان یرجو لقاء اللہ فإن أجل الله لآت، جو اللہ سے ملنے کی آرزو رکھتا ہے اسے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ وہ گھڑی آئے گی، وہ ساعت آئے گی، وہ وقت آئے گا، آنے والا ہے. وہ جو مقررہ مدت ہے اسے ضرور گزرنا ہے. یہاں پر صرف اسی ایک بحث کو اگر پوری تفصیل کے ساتھ بیان کرنا شروع کیا جائے تو یہ پورا مہینہ گزر جائے گا. لقاء اللہ کے معنی کیا ہیں؟ دیکھیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق گفتگو، بہت توجہ رکھیے گا، جو حضرات بھی تشریف فرما ہیں توجہ رکھیے. ہمارے آپ کے پاس کل سرمایہ معرفت حق کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت کا ہمارے پاس کل سرمایہ کیا ہے؟ کل پونجی کیا ہے ہمارے پاس؟ یہی دو چار دلیلیں جو عام طور پہ بیان ہوتی رہتی ہیں. عقلی طور پر، منطقی طور پر، فلسفیانہ سطح پر، حکیمانہ سطح پر، علم کلام کی روشنی میں یا علم عرفان کی روشنی میں، عرفان نظری جسے کہتے ہیں، ان تمام علوم و فنون کی روشنی میں ہمارے پاس کچھ دلیلیں ہی تو ہیں. دلیل کیا ہوتی ہے؟ کچھ قضیے، کچھ علمی مسئلے، کچھ عقلی منطقی، کچھ پروپوزیشنز. یہ جو تصورات ہیں، کچھ تصورات ہیں، کچھ کانسیپٹس ہیں، کچھ نوشنز ہیں، کچھ مفاہیم ہیں. یہ تصورات، یہ نوشنز، یہ تصورات، یہ مفاہیم ہمارے ذہن تک محدود ہیں. واضح ہے یہ بات؟ کہاں تک محدود ہیں؟ ذہن تک. میں نے کہا آگ آپ جلائیں گے تو روشنی ہوگی، آگ آپ جلائیں گے تو حرارت پیدا ہوگی. یہ قضیہ سن کے آپ کی عقل میں ایک بات آ گئی، ایک مفہوم آ گیا، ایک اصول آ گیا، لا آف کازیشن کی طرف توجہ ہو گئی. ہم نے کہا کوئی چیز بے سبب نہیں ہوتی، یہ کون سمجھ رہا ہے؟ عقل. ٹھیک ہے، چونکہ کوئی چیز بے سبب نہیں ہوتی اس لیے کائنات بھی بے سبب نہیں ہے. کون محظوظ ہوا اس قضیے سے؟ عقل. واضح ہے. چند منطقی مسئلے جو عقل تک محدود ہیں، یہ مفاہیم، یہ تصورات، یہ دلائل عقل اور ذہن تک محدود ہیں.
اس کو لقاء تو نہیں کہتے، اس کو ملاقات تو نہیں کہتے. اس کو لقاء نہیں کہتے. کسی شخص کے بارے میں پوری معلومات آپ کو فراہم کر دی جائے، اب آج کل یہی فقرہ اسی طرح عام ہے، ورنہ لکھنؤ دبستان میں تو پورے معلومات فراہم کر دیے جائیں کہا جاتا تھا، یعنی وہ عربی جمعیں جو ہیں وہ مذکر استعمال ہوتی تھیں تذکیر کے ساتھ. اب یہ بحثیں زبان کی ہیں، اب اتنا بھی زبان پکڑنے کی کوشش نہ کیجیے گا، جو سب بولتے ہیں اب ہم بھی مجبوراً بولتے ہیں. کسی شخص کے بارے میں، کسی ادارے کے بارے میں، کسی شہر کے بارے میں، کسی ملک کے بارے میں معلومات آپ کو فراہم کر دی جائیں، یہ معلومات کتنی ہی زیادہ دقیق ہوں، کامل ہوں، واضح ہوں، مگر جب تک وہ شہر جا کے آپ دیکھیں گے نہیں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں مشاہدہ حاصل ہو گیا. جی مجھے معلوم ہے، علم ہے، اطلاع ہے، جانتا ہوں کسی شخص کے بارے میں، آپ اس شخص کا رنگ، قد، قامت، لباس، پوشاک، عادات، اطوار سب بیان کر دیجئے، توجہ ہے؟ عقل مطمئن ہو جائے گی، دل مطمئن نہیں ہوگا. تفسیر کی کتابیں ہیں، سیرت کی کتابیں ہیں، سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب بحث ہے، مشکل بحث ہے، مگر بہرحال اس بحث سے گزرنا تو ہے. ہم سب عاشقان رسول ہیں، اللہ ہمیں امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں شمار فرمائے. سیرت کی کتابوں اور شمائل کی کتابوں میں حضور کے سراپا کے بارے میں سب کچھ موجود ہے. جبین مبارک کیسی نورانی تھی، چہرہ مبارک کیسا نورانی تھا، گلو مبارک کیسا تھا، ایک ایک چیز، آپ کے زلفیں کیسی تھیں، عمامہ کیسا پہنتے تھے، ردا کیسی تھی، ایک ایک جزئی چیزیں شمائل اور سیرت کی کتابوں میں موجود ہیں، اور وہ پڑھ کے تصویر نگاہوں میں آ جاتی ہے. مگر اس کے باوجود جن لوگوں نے حضور کو خواب میں دیکھنے کا شرف حاصل کیا ہے، انہوں نے بہرحال دیکھا ہے اور آپ نے اور ہم نے پڑھا ہے. جس نے دیکھا ہے اس کی کیفیت اور جس نے پڑھا ہے اس کی کیفیت میں کتنا فرق ہوگا، توجہ ہے؟ جس طرح ایک ایک جزئی باتیں کتابوں میں لکھی ہیں پڑھنے کے باوجود، اچھا یہ عرض کر دوں کہ الفاظ کی قوت کم نہیں ہوتی ہے. جو لوگ آرٹسٹ ہیں اور پوئٹری سے بھی واقف ہیں، لٹریری ذوق رکھتے ہیں، جو مین آف لیٹرز ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کبھی کبھی الفاظ سے جو نثر یا نظم میں آپ کسی سیرت یا صورت کی ترجمانی کرتے ہیں اور مرقع نگاری کرتے ہیں، وہ فوٹوگرافی سے کہیں زیادہ مؤثر ہوتی ہے. کبھی کبھی، بلکہ اکثر، جو ادب کا بلند ترین حصہ ہے جسے ادب العالیہ کہتے ہیں. شیکسپیئر کا کیوں کلمہ پڑھا جاتا ہے انگریزی لٹریچر میں؟ میر انیس علیہ الرحمہ کا کیوں نام لیا جاتا ہے ہمیشہ؟ مرزا دبیر علیہ الرحمہ کا کیوں تذکرہ ہوتا ہے؟ انہوں نے جو سراپا نگاری کی ہے، صورت اس طرح بیان کر دیتے ہیں کہ سیرت سامنے آ جاتی ہے. توجہ ہے؟ یہ جملہ محفوظ رکھیے گا، صورت اس طرح بیان کر دیتے ہیں کہ سیرت سامنے آ جاتی ہے. یہ معمولی کام نہیں ہے، فوٹوگرافی سے یہ کام نہیں ہو سکتا جو لفظوں سے ہوتا ہے. صورت اور سیرت میں ربط ہے، ایسا نہیں کہ ربط نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ علم قیافہ کی کتابوں میں، معمولی کتابوں میں جو لکھا ہوا ہے اس پہ باور کر لیجئے، یقین کر لیجئے، لیکن ربط ہے. سورت و سیرت میں ایک تعلق ہے، سورت بھی اس نے بنائی حق سبحانہ و تعالیٰ نے، سیرت بھی اس نے بنائی،
اور اس نے صورت ایسی بنائی کہ خود ناز فرماتا ہے اور اپنا نام اس نے یا مصور رکھا ہے. المصور هو الخالق البارئ المصور, وہ مصور ہے. دنیا کی مورفولوجی کا سارا علم ایک طرف اور یہ اسم مبارک المصور میں جو معانی پوشیدہ ہیں وہ ایک طرف. سائنس کا ذوق رکھنے والے سائنٹسٹ حضرات تشریف فرما ہیں, ڈاکٹر شبیح الحسنین صاحب جعفری خود ایک اچھے سائنٹسٹ ہیں, تو میں ان کی موجودگی میں ایک حوالہ دے رہا ہوں اسی ملک کا. ایک صاحب تھے ڈاکٹر روپرٹ شیلڈریک, ابھی بھی حیات ہیں غالباً. انہوں نے کئی برس پرانی بات ہو گئی ہے کہ انہوں نے سائنس کے بہت اچھے پروفیسر تھے, سائنٹسٹ تھے, انہوں نے مورفولوجی کے بارے میں یہ کہیں بیان دے دیا کہ بھائی سائنس کتنی ہی آگے بڑھ جائے اور سائنسداں کتنی ہی محنت کر لے, لیکن کسی شے کی آخری شکل و صورت کیا بننے والی ہے اور اس شکل و صورت سے کیا حکمتیں وابستہ ہیں, یہ ڈٹرمن کرنے والی ذات صرف کوئی اور ہے, حق سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ. الحاد پسند سائنس برادری نے ان کو سائنس برادری سے الگ کر دیا, نکال دیا, ہیریٹک کہہ کر نکال دیا. یہیں بی بی سی چینل 4 پہ کئی دن تک ان کا کافی طویل انٹرویو آیا اور سب کچھ بیان کیا. اس میں ایک بڑا دلچسپ جملہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ بھائی میں نے کوئی نئی بات نہیں کہی ہے, کوئی ایسی بات نہیں کہی ہے جو دوسرے نہیں کہتے. فرق یہ ہے کہ دوسرے جب ریٹائر ہو جاتے ہیں تب کہتے ہیں میں نے پہلے ہی کہہ دی یہ بات. خیر, عرض صرف یہ کر رہا تھا کہ صورت اور سیرت میں ایک تعلق ہے اور صورت بھی شاعر کامیاب اور ادیب یا خطیب کامیاب صورت اس طرح بیان کر دیتا ہے کہ سیرت سامنے آ جاتی ہے. انیس کا کمال یہ, دبیر کا بطور خاص کمال یہ کہ صورت نگاری کے ساتھ ساتھ سیرت نگاری ہو جاتی. اب جو کچھ شمائل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لکھا ہوا, جو کچھ سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, سب پڑھنے کے باوجود بڑے سے بڑا عالم, مورخ, سیرت نگار, شمائل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مصنف, مؤلف, سب کچھ لکھنے کے بعد بھی اسے آرزو رہتی ہے کہ نہیں کاش خواب میں بھی دیکھ لیتا, کاش شرف زیارت حاصل ہو جاتا. یہ آرزو کیوں رہتی ہے؟ اس لیے کہ عقل کے تقاضے کچھ اور ہیں, دل کے تقاضے کچھ اور ہیں. واضح ہے یہ بات. یہ مثال اگر ذہن میں رہے تو ذرا سا اس مثال سے ایک قدم آگے بڑھ جائیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق جو کچھ بھی دلیلیں ہیں, چاہے وہ علم کلام کی ہوں, منطقی دلیلیں ہوں, فلسفیانہ دلیلیں ہوں, ریاضی دلیلیں ہوں, سائنسی دلیلیں ہوں یا عرفان نظری کی دلیلیں ہیں, یہ سب دلیلیں, دلیل رزق عقل ہے, رزق جان نہیں ہے. دلیل سے عقل آسودہ ہو جاتی ہے, ذہن آسودہ ہو جاتا ہے, دل مچلتا رہتا ہے مشاہدے کے لیے, علم شہودی تک پہنچنے کے لیے. قرآن مجید وہ واحد کتاب ہے, بقول آیت اللہ العظمہ, میں تو آیت اللہ العظمہ کہتا ہوں, حضرت آیت اللہ العظمہ علامہ سید محمد حسین طباطبائی صاحب تفسیر المیزان, وہ کہتے ہیں قرآن وہ پہلی کتاب ہے جس نے انسان کی ہمت کو للکارا ہے اور اس کے دل کو اتنا بلند حوصلہ عطا کیا ہے کہ لقاء اللہ کا موضوع اس کے سامنے رکھا ہے. قرآن کے نزول سے پہلے لقاء اللہ کی بحث سامنے نہیں آئی تھی, یعنی یہ وہ بحث ہے جو مقام ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سامنے آئی. توجہ ہے کتنی اہم بحث ہے یہ, لقاء اللہ کی بحث. لقاء اللہ کے معنی صرف موت نہیں ہے, اجل کے معنی صرف موت نہیں ہے. فَإِنَّ أَجَلَ اللَّهِ لَآتٍ, اس کے معنی یہ نہ سمجھیں کہ موت آنے والی ہے. عجیب بحث ہے نا.
دلیل سے اللہ کو سمجھنا اور دیکھ کر اللہ کو. کی پرستش کرنا. آپ اگر تأمل کر رہے ہوں تو میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا وہ مشہور خطبہ آپ کے سامنے اس کی طرف اشارہ کروں کہ حضرت ممبر پہ تھے اور خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور کوئی کھڑا ہو گیا, اس نے کہا کہ یا علی, کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا ہے؟ کیا فرمایا آپ نے؟ تو کیا میں ایسے رب کو کی عبادت کرتا ہوں جسے دیکھا نہ ہو؟ کیا میں ایسے رب کی عبادت کرتا ہوں جسے دیکھا نہ ہو؟ گویا وہ حقیقت کبریٰ مشہود علی ابن ابی طالب ہے. معقول نہیں ہے, صرف مشہود ہے. علی صرف عقلی اور منطقی اور فلسفیانہ دلیلوں سے خدا تک نہیں پہنچے ہیں, علی خدا کو دیکھتے ہیں. اس رؤیت پر کتنی بحث کی ضرورت ہے, اس مشاہدے پہ کتنی بحث کی ضرورت ہے. امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ قول سنی مفسرین و سنی علماء نے بھی نقل کیا ہے, شیعہ مفسرین و شیعہ محدثین و علماء نے بھی نقل کیا ہے, اور اس پائے کا کوئی قول کسی اور سے مروی نہیں ہے. یہ بھی وہ مقامات ہیں جہاں علی تنہا نظر آتے ہیں, منفرد. کسی اور کا قول دکھا دیجئے جس نے کہا ہو کہ ہم تو ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتے کہ جس کو دیکھتے نہ ہوں یا جس کو دیکھا نہ ہو, یا خود وہ قول. دیکھیے آپ کس مکتب فکر میں ہیں, کس مکتب قرآنی میں بیٹھے ہوئے ہیں. سب عبادت کرتے ہیں مگر خود یہ جملہ کہ کچھ وہ ہیں جو جنت کے لالچ میں یا ثواب کے لالچ میں عبادت کرتے ہیں, یہ عبادت تاجروں کی عبادت ہے. کچھ وہ ہیں جو عقاب یا عتاب یا عذاب یا جہنم کے خوف سے عبادت کرتے ہیں, یہ خوف کی عبادت غلامانہ عبادت ہے. کچھ وہ ہیں جو اللہ کو مستحق عبادت سمجھ کر عبادت کرتے ہیں, یہ آزاد مردوں کی عبادت ہے. یہ جس افق بندگی سے گفتگو ہو رہی ہے, اس افق بندگی پہ علی کے علاوہ کوئی اور نظر آتا ہے؟ کوئی اور؟ پورا دنیا بھر کا لٹریچر موجود ہے, کوئی لا کے دکھا دے ہمیں. جب کوئی جملہ آپ بار بار سنتے رہتے ہیں نا تو کبھی کبھی اس کی اہمیت و انفرادیت نظر میں نہیں آتی. غور تو کیجئے کہا کیا گیا ہے اور اس میزان پر ٹکتا کون ہے, ٹھہرتا کون ہے, کون ہے جو جنت یا ثواب کے لالچ میں عبادت نہ کرتا ہو. جی ہم تو مصلے پہ کھڑے ہی ہوتے ہیں, بعض حضرات کہتے ہیں ہم تو کھڑے ہی ہوتے ہیں کہ اس کے بعد دعا مانگنی ہے. ایک صاحب کے سامنے میں نے نماز غفیلہ کے ثواب کی طرف اشارہ کیا کہ نماز غفیلہ وہ ہے جس کے متعلق یہ ہے کہ یہی نماز مغرب و عشاء کے درمیان دو رکعت نماز. معصوم سے روایت ہے کہ نماز غفیلہ جو شخص پڑھے گا نماز تمام نہیں ہوگی, سلام نہیں کہے گا, سلام ادا نہیں کر پائے گا کہ اس کی حاجت پوری ہو چکی ہوگی. یا دوسری مقامات پہ مغفرت کے لیے کہ جو شخص نماز غفیلہ کی پابندی کرے اس کی مغفرت یقینی ہے انشاءاللہ. اس کے بعد ایک مدت کے بعد ایک شوخ دوست نے مجھ سے کہا کہ یقین کیجیے اب تو نماز مغرب بھی اس لیے پڑھتا ہوں کہ اس کے بعد نماز غفیلہ پڑھنی ہے مجھے. یہ ہماری خوب ہے, یہ ہماری خوب ہے, کیونکہ ہمیں اپنی حاجتیں, ہماری تمام ہم و غم ہمارا ہماری حاجتوں تک محدود ہے. آزاد مردوں کی بات ہی کچھ اور ہے. ہم اپنی خواہشوں سے آزاد نہیں ہوئے, ہم اپنی نیاز مندیوں سے آزاد نہیں ہوئے. چھوٹی چھوٹی آرزوئیں, چھوٹی چھوٹی تمنائیں, چھوٹی چھوٹی خواہشیں,
ہم ان خواہشوں اور آرزوؤں سے آزاد نہیں ہوئے, آزاد مرد کیسے کہلائیں گے؟ احرار, حر. حر بننا آسان نہیں ہے. حر بننے کے لیے کم سے کم اس حر کو نظر میں رکھیے جو کربلا والا حر ہے, کم سے کم. معصومین کا مرتبہ تو بہت بلند ہے, کم سے کم اس لیے کہہ رہا ہوں. احرار, حر, آزاد, آزاد مرد. آزاد مرد ہونا, اولو العزم ہونا معمولی بات نہیں ہے. پہلے ہم آزاد مردوں کی صف میں جگہ پائیں, اولو العزمی پیدا کریں, اس کے بعد پھر حوث کریں دیدار حق کی. دیدار حق, دیدار حق, ہاں میسور ہے, ممکن ہے. ممکن نہ ہوتا تو قرآن مجید میں یہ بات کہی کیوں جاتی, دعوت کیوں دی جاتی لقاء حق کی. اور جو میں نے عرض کیا تھا کہ لقاء حق موت پر منحصر نہیں ہے, اس لیے کہ جب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ کیا میں ایسے رب کی عبادت کرتا ہوں جسے دیکھتا نہیں ہوں, وہ اسی دنیا میں تو فرما رہے تھے, منبر کوفہ پہ تو فرما رہے تھے. یعنی دیدار حق, لقاء حق یہاں بھی ممکن ہے جو اس کا اہل ہو, جس کے دل کی آنکھیں کھلی ہوئی ہوں. البتہ مراتب ہر جگہ ہیں. چھوٹی سی بات ہے, چھوٹی سی مثال ہے, بات واضح ہو جائے گی. ہر چیز میں اکثر جو کہتا ہوں ذو مراتب ہے, درجات و مراتب ہیں. یہ ذو مراتب ہونے کے کیا معنی ہے؟ جیسے نور کے مراتب میں اکثر بارہا عرض کیا ہے کہ نور کے مراتب ہیں. علم کے مراتب, علم الیقین, عین الیقین, حق الیقین, اس سب کے مراتب ہیں. کیسے مراتب ہیں؟ کسی شخص کے پاس ایک دلیل ہے کسی مسئلے پر, اور کسی شخص کے پاس پانچ دلیلیں ہیں, کسی شخص کے پاس دس دلیلیں ہیں اسی مسئلے پر. تو جس کے پاس ایک دلیل ہے اور جس کے پاس پانچ دلیل ہے, دونوں کے یقین میں فرق ہوگا یا نہیں؟ اور جس کے پاس دس دلیلیں ہیں اس کے یقین میں فرق ہوگا یا نہیں؟ اسی طرح جس کے پاس جتنی دلیلیں ہیں کسی مسئلے پر, اسی اعتبار سے اس کا مرتبہ یقین بلندتر ہے. جس طرح علم کے مراتب ہیں, اسی طرح شہود کے مراتب ہیں. شہود کے مراتب ہیں. اب یہ صرف تقریب ذہن کے لیے مثال دے رہا ہوں, اسے بالکل حقیقتاً منطبق نہ کر لیجئے گا. شہود کے مسئلے, شہود کے مراتب کیا ہیں؟ مثلاً کہیں کوئی رشتہ طے کرنا ہے, بیٹی والوں کی بات بیٹے والوں تک پہنچا دی, بیٹے والوں کی بات بیٹی والوں تک پہنچا دی. البتہ یہ پرانی رسمیں ہیں, اب تو یہ سب ختم ہوتی جا رہی ہیں. اب بات پہنچانے کی بات تو بعد میں آتی ہے نا, مگر میں مثال دے رہا ہوں, اب پہنچ جاتی ہے. لیکن جو با اخلاق گھرانے ہیں ابھی وہاں سب کچھ, وہ تمام قدریں, وہ تمام اخلاقی معیار باقی ہیں, اور خدا اس کو باقی رکھے انشاءاللہ. آپ نے ادھر کی بات پہلے, نام, عمر, ڈیٹ آف برتھ, خاندان کی معلومات ادھر کی ادھر پہنچا دی, ادھر کی ادھر پہنچا دی. صورت سیرت سب آپ نے لفظوں میں بیان کر دیا. اب دونوں طرف والے خواہش کر دیں گے بھائی بیٹے کی تصویر بھی مل جاتی تو دیکھ لیتے, وہ کہیں گے بیٹی کی تصویر بھی مل جاتی تو دیکھ لیتے. اب یہ جو تصویر سامنے آئی تو شہود کا ایک مرحلہ طے ہوا. اچھا ابھی صرف آپ نے وہ فوٹوگراف پیش کیا, فوٹوگراف تو ساکت و جامد تصویر ہوتی ہے, بہت سی چیزیں اس میں کھلتی نہیں ہیں. آپ نے کہا بھائی اب اس کے بعد اگلا مرحلہ یہ ہے کہ ہم ایک ویڈیو فراہم کر دیتے ہیں. اب ویڈیو میں شہود نصیب ہو گیا, ذرا اس پہلے شہود سے برتر. اور اس کے بعد کہیں واقعاً کسی بزم میں ملاقات بھی ہو گئی. تو یہ تینوں مراتب شہود ہیں تو شہود, مگر تینوں میں فرق کتنا ہے؟ واضح ہے. جس طرح وہ ایک دلیل جس کے پاس تھی وہ بھی صاحب یقین تھا,
पांच दलीलें जिसके पास थी वो भी साहिब यकीन है, दस दलीलें जिसके पास हैं वो भी साहिब यकीन है, लेकिन तीनों के यकीन में फ़र्क है। उसी तरह जिसने फोटोग्राफ देखा वो भी अपने को साहिब शहूद कहता है, जिसने वीडियो देखा वो भी साहिब शहूद अपने को कहता है, जिसने वाकयान देखा वो भी साहिब शहूद अपने को कहता है। शहूद के भी मरातिब हैं, ये मरातिब इल्म और मरातिब शहूद, इन मरातिब को गुजरने की राहें कुरान दिखाता है और हाथ पकड़ के इन राहों से गुजारने का अमल अहले बैत अंजाम देते हैं। कुरान सब राहें, इल्म की राहें भी दिखाता है और शहूद की राहें भी, सब कुछ है कुरान में। शहूद का मौजू, ये लिकाउल्लाह का मौजू है या नहीं है? मन कान यरजू लिका अल्लाह, जो लिकाए रब की आरजू रखता हो, लिकाए हक की आरजू रखता हो, फ़इन्न अजल अल्लाह लआतिन, तो उसे मालूम होना चाहिए कि वो साथ, वो घड़ी, वो अजल इलाही आने वाली है। वह समी अलीम, और अल्लाह समी भी है अलीम भी है। मैंने समी अलीम के असामी से मुतालिक कल इशारा किया था कि समी गालिबा इसलिए कि जो मुनाजातें ज़बान तक आ जाएं वो उसका सुनने वाला है, जो आरजुएं दिल में मचल रही हों वो उसका भी जानने वाला है, वो सुनने वाला भी है और जानने वाला भी है, हर बात को सुनता है हर बात को जानता है, समीع है और आलिम है, उससे कोई चीज़ पोशीदा नहीं। ये सब राहें कुरान मजीद दिखाता है और अहले बैत उन राहों से गुजारते हैं। अच्छा, जिसने इस दुनिया में उंगली पकड़कर, हाथ पकड़कर किसी रास्ते से गुजारा हो, उसी को तो ये शरफ मिलेगा कि जब तक वो वहाँ लिख के ना दे कोई सिरात से गुजरने ना पाए। इसलिए वो रिवायत है, वो रिवायत किसी और से नहीं है। रोज़ आखिरत कोई सिरात से गुजरेगा नहीं मगर वो जिसे अली इब्न अबी तालिब ने गुजरने का परवाना लिख के दे दिया हो। किससे है ये रिवायत? हमारे लिए तो ये चीज़ वाज़े है, रोशन है, हतमी है, यकीनी है, कतई है, लेकिन जो दूसरे मकातिब फ़िक्र के लोग हैं उनके लिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये रिवायत हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर से है, हज़रत उमर से है, इन लोगों से ये रिवायतें, उन हजरात से ये रिवायतें हैं कि जिन हजरात ने इन हकायक़ को जानने के बावजूद, जो कुछ किया वो तारीख़ के लिए इबरत का सामान है। तज़क्कुर इसीलिए ज़रूरी है। हम आप इकट्ठा होते हैं, मुहर्रम में इकट्ठा होते हैं, रमज़ान में इकट्ठा होते हैं, अक्सर मजलिसों में इकट्ठा होते हैं, ये ज़िक्र, ये तज़क्कुर, ये याद दहानी, ये मतालिब की तकरार, ये अली के फ़ज़ाइल बार बार बयान करना, ये मतालिब बार बार बयान फरमाना किस लिए? जानना काफ़ी नहीं है, ये इसलिए कि जानना काफ़ी नहीं है, पढ़ लेना काफ़ी नहीं है, ज़हन का मुतमईन हो जाना काफ़ी नहीं है, पूरे वजूद के साथ, जिसमें आक़ल और क़ल्ब दोनों शामिल हों किसी हकीक़त को तस्लीम कर लेना, कबूल कर लेना, ये असल बात है। इसीलिए कल की एक अधूरी बात को भी मुकम्मल कर दूँ। पहले ये बात रोशन हुई ना कि ज़हन का मरहला अलग होता है, दिल का मरहला अलग होता है। दलाइल सुन लेना, दलाइल पे यकीन कर लेना, यह है आकल की मंजिल, लेकिन शहूद की मंजिल वो दिल की मंजिल है। कल जो मैंने अर्ज़ किया था कि जिहाद के तीन मरातिब हैं, जिहाद असगर, जिहाद औसत, जिहाद अकबर। जिहाद असगर क्या है? मैदान जंग में जाकर जिहाद करना गैर से। जिहाद औसत क्या है? अपने नफ्स को मुतीउ फरमा बरदार बनाना।
جہاد اکبر کیا ہے ان دونوں جہادوں سے بڑا؟ خود عقل اور دل کے درمیان کے اختلاف کو مٹانا۔ عقل اور دل کی جو جنگ ہے، عشق اور علم کی جو جنگ ہے، عشق اور عقل کی جو جنگ ہے، دل اور دماغ کی جو جنگ ہے، اس جنگ میں، اس جنگ کو سر کرنا سب سے بڑا جہاد ہے، سب سے بڑا جہاد ہے۔ کتنے دنیا میں ہیں جو انکار اللہ کا نہیں کر سکتے لیکن اس کی اطاعت نہیں کر پاتے؟ کتنے الہاد کی طرف اس لیے تھوڑی لوگ چلے جاتے ہیں کہ ان کے پاس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وجود کی دلیل نہیں ہے۔ وجود حق سبحانہ و تعالیٰ کی دلیل تو خود آپ کی ذات ہے، اگر وہ نہیں ہے ہوتا تو ہم کہاں سے ہیں۔ مگر یہ وجود کسی بازار میں بکتا ہے؟ وجود، ہستی، آپ موجود ہیں، میں موجود ہوں، میں اپنا وجود کہاں سے خرید کے لایا ہوں؟ 50 برس پہلے میں نہیں موجود تھا، 50 برس بعد میں نہیں موجود ہوں گا، میں 50 برس پہلے جو موجود نہیں تھا تو یہ اپنا وجود میں لایا کہاں سے؟ میرے ماں باپ لے آئے، میرے ماں باپ کس بازار سے وجود خرید کے لائے؟ وجود، ہستی، ہونا، بینگ، اگر کوئی وجود حقیقی موجود نہیں ہے جو ہر ایک کو وجود خیرات میں عطا کرتا رہتا ہے تو پھر ہم وجود کہاں سے لا سکتے ہیں؟ وہ فیضان ہے، اس کا عطا ہے، اس کی دین ہے، اس کی وہ وجود عطا فرماتا ہے۔ وجود آپ کو مل گیا، ہمیں مل گیا، جس کو مل گیا مل گیا۔ آپ کا وجود، ہمارا وجود، یہ وجود، ہمارا وجود دلیل ہے اس کے وجود پر، کائنات کا وجود دلیل ہے اس کے وجود پر۔ میں بہت پہلے یہ جملہ اس طرح عرض کر چکا ہوں کہ صحراؤں کا ذرہ ذرہ، سمندروں کا قطرہ قطرہ، درختوں کا پتا پتا، کائنات کا کی ہر شے اس کے وجود پر ایک مستقل دلیل ہے۔ اس لیے اس کے وجود کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ عقل مطمئن ہو جاتی ہے، مطمئن کون نہیں ہوتا؟ دل، دل۔ یہ عقل اور دل کی جنگ سب سے بڑی جنگ ہے۔ اخلاقیات سے اوپر یہ بحث ہے، دونوں میں مغالطہ پیدا نہ کیجیے گا، اس لیے کہ اخلاقیات کی بحث میں مثلا کسی سے با اخلاق طریقے سے پیش آنا، بہت سے ملحدین ایسے ہیں، جب آپ سے ملاقات کریں گے تو کہیں گے جی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ کے لیے دعا کرتا ہوں۔ ارے سبحان اللہ، آپ تو خدا کے قائل ہی نہیں ہیں، دعا کس سے کرتے ہیں؟ جو سماج ہے، جو سوسائٹی ہے، جو معاشرہ ہے، اس معاشرے کی تمام رسومیات کو وہ پورا کرتے ہیں، تمام رسموں کو پورا کرتے ہیں، تمام آداب کو بجا لاتے ہیں، اور ایسے لوگوں کو ہم کہتے ہیں بڑے وزادار ہیں، بڑے مہذب ہیں، بڑے کلچرڈ ہیں، ویل مینرڈ ہیں، بہت مثقف ہیں، ان کی تہذیب و ثقافت میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، یعنی خدا کے قائل نہیں ہیں، پھر بھی دیکھیے خدا پرستوں کے ساتھ کیسے سلیقے سے بیٹھتے ہیں۔ یہ سب اپنی جگہ، ظاہری اخلاقیات کا پابند ہو جانا یا بے ایمانی نہ کرنا، کسی کے مال پہ حرص کی نظر نہ ڈالنا، خیانت نہ کرنا، سچ بولنا، یہ سب ایک منزل ہے، اس سے بڑھ کر وہ منزل ہے جہاں دل اور عقل دونوں لقائے حق کی آرزو مندی کے لائق بن جائیں، اللہ کے مشاہدے کے لائق بن جائیں۔ اب یہ مشاہدہ کس طرح ممکن ہے، مشاہدہ اصلاً کس پہ اطلاق ہوتا ہے، یہ بحثیں انشاءاللہ آئندہ ہوں گی۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن مجید کی روشنی میں اور اہل بیت اطہار علیہم الصلاۃ والسلام کے مکتب میں وہ نگاہ پیدا کر سکیں، وہ نظر پیدا کر سکیں، وہ آرزو مندی پیدا کر سکیں کہ جو لقاء حق کی آرزو مندی ہے۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو لقاء اللہ کی شیرینی سے مستفیض فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله وعلى آله
في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا ومعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.